खुदा तुम्हारी बच्ची का तुम्हें जनाजा देखते ना देखे, खुदा तुम्हें कभी तुम्हारे घर पे जनाजा उठता ना देखे, खुदा तुम्हें कभी वो मंजर ना दिखाए कि तुम्हारे घर पे जनाजा रखा हो, लोग तमाशाई बनकर तस्वीरें बना रहे हो। अल्लाह ना करे तुम्हारे पास ऐसा वक्त हो। बड़ा अफसोस होता है कि मातमी पीछे रह जाते हैं और कैमरे आगे आ जाते हैं, और कैमरे एक हाथ में है तो दूसरे हाथ से मातम भी नहीं हो रहा तुमसे। हुसैन इतना गरीब हो गया, कैमरे इतने स्ट्रांग हो गए तुम्हारे कैमरे। बहुत अफसोस की बात है, मुझे अफसोस होता है ऐसे लोगों पर कि जो मातम ना खुद करते हैं ना करने देते हैं। मेहरबानी करके साइड पर, पता नहीं है हुसैन की बेटी का जनाजा बरामद हुआ है, तुम्हारी गैरत कहाँ चली गई? कैमरे लेकर साइड पर होकर वीडियो बनाओ, मातमियों को आगे आने दो, मेहरबानी करें। मैं खुलों को सजाना है, मैं वही होए चाहे माता। मैं खुलों को सजाना है, मैं वही होए चाहे मगर अफसोस के इन कैमरों ने आजादी का नुकसान कर दिया। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे तुम्हारे घर पर जनाजा हो और तुम मातम करने वाले लोगों को मातम ना करो। अल्लाह ना करे तुम्हारे घर पर, अल्लाह ना करे तुम्हारा ऐसे घर उजड़े जैसे ज़हरा का उजड़ा है। ज़हरा तो तुम्हें दुआएं देती है, जिसका अपना मर जाता है ना उसको पता चलता है। घर पे जनाजा हो, लोग तस्वीरें ले तो लोगों को हटाते हो। आज हुसैन की बेटी का जनाजा बरामद हो रहा है, मातम नहीं, तस्वीरें बनानी है बनाओ, लेकिन कोने पे खड़े होकर बनाओ। यहाँ गेन बढ़ा दिया, जब मॉनिटर नहीं आ रहा, इको इतना बढ़ा दिया, गेन आपने बढ़ाया नहीं है।
इतने साल हो गए माइक ऑपरेट करते हुए, तो ध्यान रखा करो यार। मेरी दरख्वास्त है सारे मातम करेंगे अगर हुसैन का हक। एक मिनट भाई, आप थोड़ी देर मेहरबानी करके हाथ जोड़ो, खामोश रहे। अगर हुसैन का हक है ना मातम, तो मातम करना। अगर हुसैन का हक नहीं समझते तो खामोश खड़े होकर शामियों की तरह तमाशाई बन जाना। देखो, कैमरे उठाने के लिए सबके हाथों में ताकत थी, मातम के लिए ताकत नहीं है। मुझे कभी एतराज नहीं होता, मुझे अफसोस उस वक्त होता है जब कैमरे मातम के दरमियान हो जाते हैं और मातम के लिए एक हाथ भी नहीं उठता और कैमरों के लिए हजारों हाथ उठे होते हैं। कैमरे से वीडियो बनानी है, दीवार के साथ लगकर बनाइए। आपका मुझ पे भी और शहजादी ग्वालियर पे भी एहसान होगा। हल्का बनाकर मातम करना। जिसने बीवी सैयदा का हक समझा है ना, जो दुनिया में बीवी सैयदा को उनका हक देना चाहता है वो मातम करे, जो हक नहीं देना चाहता वो खामोश तमाशाई बन के खड़ा रहे। यहाँ आए हो तो मातम के लिए आए हो। शहजादी तो आज से फर्श पर तुम्हारी शक्ल देखने नहीं आई, मातम करने के लिए कुर्सी से नहीं आई है। हल्का बनाकर मातम करे। या हुसैन, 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 गुजारिश है, गेंद बढ़ाइए प्लीज। मुझे सिर्फ एक मजलिस में नहीं, और भी जगह मजलिस से पढ़नी है। माइक होता है आवाज को दूर तक पहुंचाने के लिए, आवाज बिठाने के लिए नहीं होता। माइक की सेटिंग करें जैसे खड़े करने का तरीका है, या तो वो ऑपरेटर आया करे जिसको माइक चलाना आता है। चले हल्का बनाइए, मातम कीजिए। या हुसैन, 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 शरफ ये पा
कलम सजाया है, सुनाई है मजलिस में फातिमा ज़हरा, ये बात सोच के फर्शे अज़ा बिछाया है, ये
ایک اس شبیر میں بہتے ہوئے آنسو فردوس کے باغوں میں سجا دیتی ہے زہرا شہزادی زمین پر اسے گرنے نہیں دیتی بچ جائے تو کوثر میں لا دیتی ہے زہرا یہ نوحہ خانی سوزا سلام ایمان ہمارے عشق ہے بیبی یہ زخم کا مرہم ہمارے عشق ہے بیبی یہ زخم کا مرہم اگر نہ ہو کوئی وسیلہ یہ ماتم ہو نوحہ کہاں غریب کا گھر اور کہاں حسین اور کہاں حسین کی ماں کہاں غریب کا گھر اور کہاں حسین کی ماں کہاں غریب کا گھر اور کہاں حسین کی ماں اس لیے کہا جاتا ہے کہ بیوی کو جی کھول کے پرسا دو اس لیے کہ میری شہزادی کی غربت بہت بڑی ہے جب کسی گھر بانٹنے کو آتی ہے آئے کتنی غریب ہے زہرا پرسلین بھی چل کے آتی ہے یا حسین میرا گھر جلایا لٹیا نیتا روا کے زینہ
بلکہ زینب کس پاس جاواں میرا گھر جلایا لٹیاں دے گاواں بچوں کو لے کر پیامِ
شب ساری میں روتی رہی ہوں تیرے بچوں کو لے کر بیاں میں شب ساری میں روتی رہی ہوں کبھی غازی کا لہجہ بدل کر میں پہرے بھی دیتی رہی شبیر دا سر قاسم ناس گئے غازی نا سجدے چکتے شبیر دا سر زینب دے سر کو لہ گئی رضائے سادات تیرے کیڑی جفائے گھر جھٹ گیا سب جھٹ گیا ہے سادات تیرے کیڑی جفائے گھر جھٹ گیا سب لٹ گیا ہے سادات تیرے کیڑی جفائے گھر چھٹ گیا ہے سب لٹ گیا ہے سادات تیرے کیڑی جفائے گھر چھٹ گیا ہے سین تو انج بر جان سانو دس دے کچ دے تین گل کچھ نسیاں پایا سادات تیرے کیڑی جفائے گھر چھٹ گیا ہے
केड़ी जफाए लुट गया सब लुट गया है सादात ने केड़ी जफाए लुट गया है सब लुट गया है सादात ने केड़ी जफाए लुट गया है सब लुट गया है सादात ने केड़ी जफाए जफाद रोवे फरहान रोवे इज घर नकेंदा वीरान होवे जफाद रोवे फरहान रोवे इज घर नकेंदा वीरान होवे जिन उजड़ गई आजे अबारे जिन उजड़ गई आजे अबारे सादात तेरे केड़ी जफाए घर छुट गया है सब लुट गया है केड़ी जफाए सादात दे केड़ी जफाए सादात दे केड़ी जफाए रिसालत कलो रिसालत कलोगो सिला मांगती है नबी की नवासी रिदा मांगती उदारा ने बस दुमें करवाला बड़ा कड़ा वक्त है हुसैन की बहन पर करबला में और करबला से शाम तक वो सफर तय किया कि कयामत तक सैयद सज्जाद रोते रहेंगे हजरत आरा ने मजनू में करबला अली की बेटी को बड़ा गम ये खा गया ये सोचकर मातम करना कि अली की बेटी का हक है या नहीं मेरे भाई कुरबान जाफरी ने कुछ साल पहले कलाम पढ़ा था जाफरी शाह के साथ मैंने इस साल उनके उस कलाम को पढ़ा है दुआ करता हूँ खुदा उनके कलम में तासीर रखता फरमाया न जाने कैसे वो मंजर देखा जाए सुना जाए सोचा जाए समझा जाए कि शामियों का दरबार है बाजार है शामियों का शराबियों का बाजार है तमाशाई खड़े हैं चारों तरफ और मांग कौन रही रिका हाय शाह हाय शाह हाय शाह हाय शाह हाय शाह
शोक रोकना नहीं क्योंकि बड़ा कड़ा वक्त है जी की बेटी पर कि करो ना चराओ रोशन ये राही खुदा होगा के अब्बास और अता ना करे अलम पे
بچوں کو ساتھ لے جاؤ وہاں سکینہ کا پرسا دو پھر دعا مانگو تمہارے حق میں سکینہ جو خود دعا تمہارا اپنا خود کا گھر عطا کرے جو خدا مجھ کو ایک گھر اپنا رکھوں گا گھر میں سکینہ کے نام کا حجرا سپا میں خود بنا گا دعائیں کر لی نیتیں کر لی جو تو نے دعاؤں سے عباس کے لیے وہ باتیں کہ غازی عباس تمہاری دعائیں جلد پوری کریں گے انشاءاللہ رضا زینب مستر کا واسطہ دینا غریب زہرا کا شربت فاتحہ دینا دعائیں بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ کی دعا سے خلق ہوئے ہیں ہمیں اس دنیا میں ہم وہ قوم ہیں جو بی بی کی حامی و ناصر ہیں حسین کے حق میں اور ہمیشہ اس بات کا خیال رکھنا کہ کبھی بھی حضرت کے خلاف کوئی آواز اٹھے اس آواز کو وہی دبانا ہے اپنے کردار سے کوئی ماتم سے روک کے حضرت سے روکے تو ہمارا حضرت علی کا ہاں ہاں قانون کا اعتراف کرو توحید کا احترام کرو اہل بیت کا احترام کرو
ہمارا عقیدہ شیعہ عقیدہ یہ ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، اللہ کے بعد محمد و آل محمد ہے، محمد و آل محمد میں سے کوئی بھی، معاذ اللہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے کہ ہم معصومین کو اللہ نہیں کہتے لیکن اپنے جیسا بندہ بھی نہیں کہتے، ہاں بندوں سے اوپر کئی اوپر، بس اللہ نہ ہوگا کہ جو کچھ کہو سمجھو کم، نماز پڑھو حسین کو راضی کرو، عزاداری کرو اللہ کو راضی کرو۔ جو لوگ نماز اور عزاداری کے اندر تفرقہ پیدا کرتے ہیں ان کے ارادوں کا منہ توڑ جواب دے کر ان کے ارادوں کو خاک میں ملا دو اور دنیا کو بتاؤ کہ جو حسینی ہے وہی نمازی ہے، جو نمازی ہے وہی حسینی ہے، نہ اذان نماز سے جدا نہ نماز اذان سے جدا۔ اور یہ تہیا کرو کہ تم نے علماء حق ذاکرین مولا کمال میں جتنے عزادار ہیں سب کی عزت کرنی ہے، کیونکہ شہزادی قونین کی دعا سے ہم سب، کوئی بھی شخص کسی بھی عالم دین عالم علماء حق کے خلاف بولے، ذاکر کے خلاف بولے، ناطمی کے خلاف بولے، اس کو بولنے مت دو، اس کو شجرہ پہچان جاؤ کہ جو عزاداری کے خلاف بولتا ہے، جو توحید کے خلاف معصومین کے خلاف محمد علی محمد کے خلاف بولتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے، وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اپنے آپ کو کردار سے ثابت کرو۔ اور میرے بھائیوں سے درخواست جو میں نے شروع میں کہا تھا، مجلس میں آؤ، یقیناً آپ اپنی محبت میں آتے ہیں، کیمرے سے ویڈیو بناتے ہیں، بے شک بنائیں، جتنی بنانی ہے بنائیں، ایک ہاتھ سے کم ماتم ضرور کریں، ایک ہاتھ نہ رکھے۔ اور جو ماتمی صرف ماتم کی نیت سے آتے ہیں ان کو جگہ دے دی جائے، ایک ایسی جگہ بنائی جائے کیمروں کے لیے کہ جہاں سارے کیمرے والے ایک جگہ پہ رہ جائیں، تاکہ ان کو شکایت نہ ہو، ماتمی کو شکایت نہ ہو۔ اور جس طرح سے پرسا آپ نے دیا میں آپ کا شکر گزار، میں کیا خود مادر حسین آپ کا شکر ادا کرتی ہیں کہ جب کسی کے گھر کوئی مر جاتا ہے تو دنیا پرسا دینے چلی آتی ہے، ہائے کتنی غریب ہے زہرا جب پرسا لینے دکھ بتاتی ہے۔ اتنی ہی سی درخواست ہے کہ ہمیشہ ہمیشہ شادی کے حق میں رہو، نماز بھی پڑھو، عزاداری بھی کرو، حسین سے مقصد کو اور اللہ کے اس پیغام کو، اللہ نے کہا تو میرا ذکر کر میں تیرا ذکر کروں گا، تو جا رہا ہے میرا ذکر کر میں جا رہا ہوں تیرا ذکر کروں گا، تو یہ اللہ نے پیغام دیا تھا ہر بندے کو، حسین کو بھی دیا تھا، حسین نے ایسا اللہ کا نام کیا کہ اب جہاں جہاں اللہ کا نام جاتا ہے، جہاں جہاں اذان جاتی ہے وہاں وہاں حسین کا نام ہوتا ہے۔ پھر مقصد حسین میں اور مقصد عزاداری، کبھی بھی ولایت علی پر، ولایت معصومین پر، عزاداری مظلوم کربلا پر کبھی کوئی کمپرومائز نہیں، ہمیشہ ہر عزادار کی، ہر عالم، ہر ذاکر کی عزت کرنی ہے، نماز بھی قائم کرنی ہے اور عزاداری بھی قائم کرنی ہے، دنیا کو بتانا ہے کہ ہم حسینی ہی عزادار ہیں اور نمازی ہیں، حسین والا ہی نمازی ہوتا ہے، نمازی ہی حسین والے ہوتے ہیں۔ ہاتھ بلند کرنے سارے بڑے لبیک یا حسین۔ کل مجھے پرسوں کراچی میں شمشاری تھی ہماری طرف سے، میں کل لاہور پہنچا، اس کے بعد مجھے لاہور میں اس پر کے جانا تھا ملتان، یعنی کل 8 اکتوبر تھی، 17 رمضان تھی، بس 8 اکتوبر تھی، کل 17 محرم تھی، مجھے لاہور سے مجلس پڑھ کے ملتان جانا تھا، آج مجھے 18 محرم، کل 17 محرم تھی اور 8 اکتوبر 2017 ملتان شاہ گردی سے مجھے نوح خانی کے لیے جانا تھا، کیونکہ یہاں ٹریفک بھی زیادہ تھا، ہم تاخیر بھی ہو گئی تو ظاہر ہمیں پتہ ہے کہ وقت کی پابندی کا خیال بھی رکھنا پڑتا ہے، تو ان کی مجلس ختم ہو چکی تھی، تو انہوں نے مجھ سے درخواست کی تھی کہ لوگ ہمیں یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے فرحان کو بلایا نہیں، یا کیا کیا طریقے کی باتیں لوگ کرتے ہیں، تو میں ان سب کو پیغام دینا چاہتا ہوں اس ویڈیو کے ذریعے کہ میں کل ملتان، یعنی کل 17 محرم اور 17 محرم اور 8 اکتوبر 2017 کو ملتان اس لیے نہیں آ پایا کہ ٹریفک، عمران دیوانی صاحب نے مجھے بلایا تھا اور میرے سے راستے میں رہے تھے، لیکن کیونکہ ٹریفک اتنا تھا، رس اتنا تھا کہ میں پہنچ نہیں پاتا، مجلس ختم ہو چکی ہوتی، تو میں دس بستہ آنے والے تمام عزاداروں سے معافی چاہتا ہوں اور عمران گردی صاحب سے معافی چاہتا ہوں، ہماری معذرت کو قبول فرمائیں۔ اور یہ پیغام جو ہے کبھی بھی کسی کوئی بھی بات بغیر تصدیق کیے کبھی بھی سوشل میڈیا پر کہیں بھی فارورڈ نہ کیا کریں، جب تک تصدیق نہ ہو، ہمارے دین اسلام بتاتا ہے تصدیق کو
दो बात पर जब तक तस्दीक ना हो कोई भी किसी का मैसेज ना पहुंचा। इसलिए अल्लाह कहता है तू मेरे बंदों के है कुछ कहा मैं तेरे है कुछ कहूँगा। हम लोग एक दूसरे से ऐप को आश्कार करने लगते हैं, किसी से कोई गलती हो जाए ज़्यादातर फेसबुक पे और जगह जगह सिर्फ मज़े लेने के लिए, थोड़ी देर के मज़े लेने के लिए, और कहते हैं कि फ़लाँ ने कौम का नाम बर्बाद कर दिया। कौम का नाम बर्बाद कोई और नहीं, हम कर रहे होते हैं अगर हम बगैर तस्दीक के कोई भी मैसेज फॉरवर्ड करते हैं। कभी किसी आलिम के खिलाफ हो जाता है, कभी किसी जाकिर के खिलाफ हो जाता है, कभी किसी मासी के खिलाफ हो जाता है, कभी किसी कोई भी हो, चाहे वो शिया हो सुन्नी हो, कोई भी इंसान तो है ना, बगैर तस्दीक किए ये मैसेज फॉरवर्ड ना किया करो। इस सोशल मीडिया का फ़ायदा उठाना है तो तरबीज आज़ादारी करो, तौहीद का प्रचार करो, आज़ादारी मजलूम करबला का प्रचार करो, मोहम्मद वाले मोहम्मद की तालीमात का प्रचार करो, फितने का प्रचार ना करना कभी भी कि किसी ने कह दिया फलाना जगह ये हो गया फलाना जगह वो हो गया। वो मज़े लेने के लिए लोग आपके दरमियान ढूंढ रहे होते हैं। आप आम आवाम की बहुत पावर होती है, तभी तो ये सियासी जमातें मजहबी जमातें आप लोग हो, कहती हैं आप उठे आप उठे आप उठे, आप ही पावरफुल लोग हो। अगर आप आज़ादारी की दिफा के लिए खड़े हो जाओगे किसी में ताकत नहीं है आज़ादारी के शरीर शोदा को रोक सके। बस एक बात का ख्याल रहे कि जहाँ अगर हुकूमत ने पाबंदी का वक्त का ख्याल रखा, इजाज़त दी है, तो उनकी पाबंदी का एहतराम करो और उनसे मुतालबा जरूर करो, लेकिन अपने कानूनी हक के साथ कि हमें मेरी इसके लिए थोड़ा और वक्त दे दिया जाएगा। हो सकता है उनके दिल में अल्लाह ये बात डाल दे, लेकिन हमेशा कानून का भी एहतराम करो। यही हुसैन ने सिखाया, जिस जगह रह रहे हो उसका एहतराम करो और अदालत को भरपूर तरीके से मनाओ, वक्त पर रहो ताकि वक्त पर मजलिस शुरू की जा सके, वक्त पर मजलिस खत्म हो सके। मेरी बात से तफाक करके तो दोनों हाथ बुला करके السلطان ابو الحسن علی ابن موسر رضا الرازی بالقدر والقضاء رحمت اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا صاحب العصر والامر والزمان الامان الامان من فتنہ الزمان السلام علیکم یا شریک القرآن السلام علیکم یا خلیفۃ الرحمن السلام علیکم یا امام الانس والجان السلام علیکم قائم الکفر والطغیان السلام علیکم یا دافع الظلم والعدوان اجل اللہ تعالی فرج وظہور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا محمود بحق محمد یا لا بحق علی یا فاطمہ بحق فاطمہ یا محسن بحق حسن یا غریب الحسن بحق حسین علیہ السلام بار الہا تیرے محمد والے محمد کا واسطہ ہمارے خلیل سے عبادتوں کو قبول منظور فرما، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہمیں آئندہ بھی گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ بارہ لال محمد والے محمد کا واسطہ یہاں جو بھی مومن ہیں ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما، ان سب کے گھروں میں خیر و برکت کا نزول فرما۔ بارہ لال ہمیں اپنے سوا کسی اور کا محتاج نہ فرما۔ بارہ لال یہ دنیا زمان جو اب سے پر ہو چکی ہے، بارہ زمان امام زمان کا جلدہ جو ثبوت فرما، ہمیں اپنے مولا کی قوت کا سپاہی بننے کی توفیق عطا فرما۔ بار اللہ تجھے محمد والے محمد کا واسطہ جو بے اولاد ہیں، تجھے شہزاد علی اصغر کا واسطہ ان کو اولاد انعام عطا فرما، جو تنگ دست ہیں انہیں فراغ عطا فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرما۔ بار اللہ جو بھی مومن دنیا سے رخصت فرما چکے ہیں ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ بار اللہ تجھے محمد والے محمد کا واسطہ جو بیمار ہیں بیمار کربلا کا واسطہ ان کو شفائے ملی عطا فرما، اگر امران ملو بیمار ہیں ان کو شفائے ملی عطا فرما۔ بار الہ ان کی زوجہ بیمار ہیں ان کو بھی شفائے ملی عطا فرما۔ مظاہر حسین صاحب کی زوجہ بیمار ہیں ان کو بھی شفائے ملی عطا فرما۔ بار الہ جو بھی مومن بیمار ہیں ان کو شفائے ملی عطا فرما۔ چچا فقیر حسین نواز کو بھی شفائے کاملہ عطا فرما، اور ایک اور مومن بیمار ہے اس کو بھی شفائے ملی عطا فرما۔